Assalamu alaikum student. So today we will discuss about the first 11 verses of Surah Al-Mu'minun. तो सबसे पहले सूरह मोमिनून का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करा दें। सूरह मोमिनून कुरान मजीद की 23rd सूरत है जो कि 18वें सिपारे के आगाज़ से शुरू होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मक्की दौर में नाजिल हुई। इसमें 118 आयत हैं और 6 रुकू हैं। सूरतुल मोमिनून की पहली 11 आयत के मुतालिक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिस शख्स ने इन पर अमल किया वो खालिस मोमिन है और दुनिया और आखिरत में फलाह पाएगा। हमारे सिलेबस में इसकी पहली 11 आयत शामिल हैं। शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मुमिनून, बेशक ईमान वाले मुराद पा गए। Certainly the believers have attained their goal. अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो लोग अपनी नमाज में इज्ज़ और नियाज़ करते हैं। Those who become most humble and submissive in their prayers. वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून, और जो बेहुदा बातों से हर वक्त किनारा कश रहते हैं। And who always keep away from absurd talk. लफ्ज़ फ़लाह के माना है कि हर मुराद हासिल हो और तकलीफ़ दूर हो। ये लफ्ज़ जितना मुख्तसर है उतना ही जामे है। कामिल फ़लाह तो सिर्फ जन्नत में ही मिल सकती है। अलबत्ता अक्सर हालात के एतबार से फ़लाह यानी बा मुराद होना और तकलीफ़ों से निजात पाना ये दुनिया में भी अल्लाह ताला अपने बंदों को अता फरमाता है। सूरह मोमिनीन की 11 आयतों के अंदर जो मोमिनीन की सिफ़ात बयान की गई हैं उनमें से पहली है कि वो नमाज में खुशू और खुजू पैदा करते हैं। नंबर 2, लग़्व बेकार बातों से परहेज़ करते हैं। नंबर 3 है कि वो ज़कात को अदा करते हैं। नंबर 4, वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। नंबर 5, अमानतदारी हैं। और नंबर 6, अपना वादा पूरा करते हैं। नंबर 7, नमाज़ों की मुहाफ़ज़त, उसकी हिफाजत करते हैं। तो सबसे पहले इसमें आयत में बताया गया है कि ईमान वाले अपने नमाज में खुशू और खुजू। तो खुशू और खुजू का मतलब क्या है? खुशू के लुग़वी माना सुकून के हैं। इस्तिलाह शरअ में खुशू से मुराद ये है कि कल्ब में भी सुकून हो और आज़ाए बदन में भी सुकून हो। कल्ब में सुकून का ताल्लुक़ खुशू से है, जबकि खुजू का ताल्लुक़ आज़ाए बदन में भी सुकून हो। वो फजूल हरकतों से इज्तिनाब करें, खुसूसन वो हरकतें जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में मना फरमाया है। फ़ुक़हा ने उनको मकरूहात नमाज के उन्वान से जमा कर दिया है। हज़रत मुजाहिद ने फरमाया कि नज़र और आवाज़ को पस्त रखने का नाम खुशू है। नंबर 2, आयत में लग़वियात से परहेज़ करने का कहा गया है। लग़व के माना है फजूल कलाम या काम जिसमें कोई दीनी फ़ायदा न हो या दुनियावी फ़ायदा न हो। आयत मुबारका का मुकम्मल मफ़हूम यह है कि वो लग़वियात की तरह तवज्जो नहीं देते और उसकी तरफ रुख भी नहीं करते। जहाँ लग़व बातें हो रही हों वहाँ जाने से परहेज़ करते हैं। अगर कहीं इनसे साबिक़ा पेश आ जाए तो तेज़ी से आगे निकल जाते हैं। यानी जब किसी ऐसी महफ़िल से इनका गुज़र हो जहाँ लग़वियात हों तो ये वहाँ से मुहज़्ज़ब तरीके से गुज़र जाते हैं। वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून, और जो हमेशा ज़कात अदा करके अपनी जान और माल को पाक करते रहते हैं। एंड हु ऑलवेज पे ज़कात द आर्म्स ड्यू एंड कीप प्योरीफाइंग देयर वेल्थ एंड सोल्स। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, और जो दायमन अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते रहते हैं। एंड हु गार्ड देयर प्राइवेट पार्ट्स ऑल द टाइम इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, सवाए अपनी बीवियों के या उन बांदियों के जो उनके हाथों की ममलूक हैं। बेशक अहकाम शरीयत के मुताबिक उनके पास जाने से इन पर कोई मलामत नहीं। एक्सेप्ट फ्राम देयर वाइफ्स और दोज स्लेव गर्ल्स who are the possessions of their hands, if they go to them according to the Islamic injunctions, there is surely no blame to them, no blame on them. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون, फिर जो शख्स इन हलाल औरतों के सिवा किसी और का ख्वाहिशमंद हो तो ऐसे लोग ही हद से तजावुज़ करने वाले सरकश हैं। बट हु एवर डिज़ायर्स समवन बियॉन्ड दीज लॉफुल वुमेन, इट इज़ दे हु आर ट्रांसग्रेसर्स एंड डिसओबीडेंट।
اچھا، اس آیت کا مطلب یا اس کا مفہوم کیا ہے کہ اس میں ایک تو زکوٰۃ ادا کرنے والوں کا بیان کیا گیا ہے۔ لفظ زکوٰۃ کے یہاں پہ دو معنی ہیں، ایک پاکیزگی، دوسرے نشو و نما۔ اصطلاح شرع میں مال کا ایک خاص حصہ کچھ شرائط کے ساتھ صدقہ کرنے کو زکوٰۃ کہا جاتا ہے۔ قرآن حکیم میں یہ لفظ اسی اصطلاحی معنی میں استعمال ہوا ہے۔ اگر آیت میں زکوٰۃ کے اصطلاحی معنی لیے جائیں تو اس کا فرض ہونا اور مومن کے لیے لازم ہونا آتا ہے، اور اگر زکوٰۃ سے مراد تزکیہ نفس یعنی اپنے نفس کو رذائل سے پاک کرنا تو یہ بھی فرض ہے، کیونکہ شرک، ریا، تکبر، حسد، بغض، حرص اور بخل سے نفس کو پاک کرنا تزکیہ کہلاتا ہے۔ یہ سب امور حرام اور گناہ کبیرہ ہیں اور نفس کو ان سے پاک کرنا فرض ہے۔ اس میں ایک آیت میں شرمگاہوں کی حفاظت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی بیویوں اور شرعی لونڈیوں کے علاوہ سب سے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں، ان دونوں کے ساتھ شرعی ضابطے کے مطابق شہوت نفس پوری کرتے ہیں، شرعی قاعدے کے مطابق اپنی بیوی یا لونڈی سے شہوت نفس کو پورا کرنے میں کوئی برائی نہیں۔ اس میں اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو ضرورت کے درجے میں رکھنا ہے، زندگی کا مقصد نہیں بنانا۔ اس کا درجہ اتنا ہے کہ جو ایسا کرے وہ قابل ملامت نہیں۔ البتہ گناہ یہ ہے کہ آدمی شہوت رانی کے لیے اس معروف اور جائز صورت سے تجاوز کرنے لگے۔ زنا کی حرمت۔ زنا اخلاقی جرم ہے، سورہ بنی اسرائیل میں اس کی مذمت آئی ہے۔ بے شک یہ بڑی بے حیائی اور غضب کا باعث ہے اور بہت ہی بری روش ہے۔ والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، اور جو لوگ اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کی پاسداری کرنے والے ہیں۔ and those who are watchful of their trusts and their pledges والذین هم علی صلاتہم یحافظون، اور جو اپنی نمازوں کی مداومت کے ساتھ حفاظت کرنے والے ہیں۔ and who guard their prayers with persistence اولئک هم الوارثون، یہی لوگ جنت کے وارث ہیں۔ it is they who will be the inheritors of paradise الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون، یہ لوگ جنت کے سب سے اعلیٰ باغات جہاں تمام نعمتوں، راحتوں اور قرب الہی کی لذتوں کی کثرت ہوگی، ان کی وراثت بھی پائیں گے، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ they will also inherit the most superior gardens of paradise where all the bounties, comforts and pleasures of nearness to Allah will abound, they will live there forever۔ اس آیت میں سب سے پہلے امانت دار اور ایفاء عہد کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ امانت کا لفظ جامع ہے۔ لفظ امانت میں ہر وہ چیز شامل ہے جس کی ذمہ داری کسی شخص نے اٹھائی ہو اور اس پر اعتماد اور بھروسہ کیا گیا ہو۔ امانت کی کئی قسمیں ہیں اور اس سے مراد وہ تمام ذمہ داریاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اسلامی معاشرے نے یا افراد نے کسی شخص پر عائد کی ہوں۔ مومن کی صفت ہے کہ وہ کبھی امانت میں خیانت نہیں کرتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنے خطبوں میں فرمایا کرتے تھے، جو امانت کی صفت نہیں رکھتا وہ ایمان نہیں رکھتا، جو عہد کا پاس نہیں رکھتا وہ دین نہیں رکھتا۔ حقوق اللہ میں امانت سے مراد ہے کہ تمام شرعی فرائض اور واجبات کا ادا کرنا اور تمام محرمات و مکروہات سے پرہیز کرنا۔ امانت کی حفاظت، اس کا حق ادا کرنا بڑا جامع لفظ ہے۔ عہد ایک تو وہ معاہدہ ہے جو دونوں طرف سے کسی معاملے میں لازم قرار دیا جائے، اس کا پورا کرنا فرض ہے اور اس کے خلاف کوئی بہانہ کرنا دھوکہ ہے۔ وعدے کو بھی عہد کہتے ہیں اور اس کا پورا کرنا بھی شرعاً لازم اور واجب ہے۔ حدیث میں ہے العہدۃ دین، وعدہ ایک قرض ہے۔ جس طرح قرض کی ادائیگی واجب ہے، اسی طرح وعدے کا پورا کرنا بھی واجب ہے۔ دوسرا، نمازوں کی حفاظت کا کہا گیا ہے۔ اس سے پہلے نماز میں خشوع اختیار کرنے کا ذکر آیا ہے اور اس آیت مبارکہ میں نمازوں کی محافظت کا ذکر ہے۔ یہاں صلوات کا لفظ جمع اس لیے لایا گیا ہے کہ اس سے مراد 5 وقت کی نمازیں ہیں جن کو اپنے وقت پر پابندی سے پڑھنا مقصود ہے۔ اوقات نماز، آداب نماز، ارکان نماز، غرض یہ کہ نماز سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کی پوری نگہداشت کرنا، جسم اور کپڑوں کا صاف رکھنا، نماز کے تمام ارکان اطمینان سے ادا کرنا، یہ سب نمازوں کی محافظت میں شامل ہے۔ تیسری بات، جنت الفردوس کے وارث اس میں بتایا گیا ہے۔
فردوس جنت کے لیے معروف ترین لفظ ہے۔ قرآن میں اس کا اطلاق متعدد باغوں کے مجموعوں پر کیا گیا ہے، جیسا کہ کانت لہم جنات الفردوس نزلا، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے تو ان کے لیے فردوس کے باغات کی مہمانی ہوگی۔ فردوس جنت کا اعلیٰ مقام ہے۔ تو جزاک اللہ، یہ ہماری یہاں تک صورت ختم ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ پھر اگلے لیکچر میں ہم سورہ فرقان پر بات کریں گے۔ جزاک اللہ۔